अस्सलाम वालेकुम। ये बात है साल 541 की, यानी आज से करीब 1500 साल पहले, जब यूरोप के ठीक इस हिस्से में आसमान पर एक ऐसा मंजर देखा गया जो आज से पहले किसी ने भी नहीं देखा था। अजीब शेप के काफ़ी घने और काले बादलों ने आसमान पर डेरा डाल दिया था, और ये इतने घने बादल थे कि इन्होंने सूरज की रोशनी को भी पूरी तरह से रोक दिया था। पहले तो ये समझा गया कि ये बादल बारिश बरसाकर गायब हो जाएंगे, लेकिन ऐसा सोचने और समझने वालों को कहाँ मालूम था कि ये बादल कुछ ऐसा करने वाले हैं जिसको हमेशा के लिए याद रखा जाएगा। ये पूरा इलाका उस वक़्त ईस्टर्न रोमन एम्पायर या फिर बाजेंटाइन एम्पायर के कंट्रोल में था, जहाँ की कैपिटल सिटी कुस्तुनदुनिया थी, जिसको आज इस्तांबुल कहा जाता है। और ये अजीबोगरीब मंजर भी इस्तांबुल यानी उस वक़्त के कुस्तुनदुनिया में ही देखा जा रहा था। कुछ घंटे गुजरे, फिर कुछ दिन और फिर कई हफ्ते, लेकिन ये अनोखे बादल ना ही बरस रहे थे और ना ही आसमान को छोड़ने का नाम ले रहे थे। दिन ब दिन ये मामला काफी सीरियस होता जा रहा था, और अब बात यहाँ तक पहुँच चुकी थी कि पिछले कई हफ्तों से कुस्तुनदुनिया ने सूरज की शक्ल तक नहीं देखी थी। लेकिन किसको मालूम था कि ये सब तो एक शुरुआत थी, क्योंकि आगे जो होने वाला था वो किसी ने सोचा भी नहीं था। तलहा स्टोरीज की एक और मिस्टीरियस वीडियो में खुशामदीद। नाजरीन, साल 541 में कुस्तुनदुनिया पर एक बहुत बड़ी मुसीबत आ चुकी थी। उस दौर में भी यहाँ 10 लाख से ज़्यादा लोग रहते थे, और पिछले कई हफ्तों से बादलों के साए ने लोगों को काफ़ी बेचैन किया हुआ था। लेकिन मामला तब मज़ीद सीरियस हुआ जब यहाँ एक एक करके लोगों के मरने का सिलसिला शुरू हो गया। जी हाँ, चलते फिरते लोग बिल्कुल ठीक ठाक हालत में खड़े खड़े गिर जाते थे, और फिर कुछ ही देर बाद उनकी सांसें बंद हो जाती थी। ये सब देखकर डरे और सहमे लोगों में अफरा तफरी फैलना शुरू हो गई, क्योंकि उनका ख्याल था कि शायद अब दुनिया के ख़त्म होने का वक्त आ चुका था। ऊपर आसमान पर घने बादल, हवा में एक अजीब सी धुंध, और ज़मीन पर लाशें ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही थी। गर्मियों के मौसम में सहज सर्दी पड़ना शुरू हो गई थी, और बर्फबारी इतनी शदीद हो गई कि ना ही लोगों की फसलें बचीं और ना ही जानवर और परिंदे। उस वक़्त के बाज़ंतीनी शहंशाह, जिनका नाम जस्टेनियन था, उन्होंने लोगों को पुरसुकून रहने का हुक्म दिया, और ये कहा कि जो लोग अच्छे काम करते हैं उनकी जान को कुछ नहीं होगा। शहंशाह के इस बयान ने लोगों को मज़ीद बेचैन कर दिया, क्योंकि ये बीमारी ना ही अच्छे इंसान को देख रही थी और ना ही बुरे इंसान को। रोज़ाना हज़ारों की तादाद में लोग मर रहे थे, जिनको एक साथ ही बड़ी बड़ी कब्रों में दफन किया जा रहा था। और अब नौबत यहाँ तक पहुँच चुकी थी कि यहाँ खाने पीने का सामान भी ख़त्म होने लगा था। बाजेंटाइन एम्पायर की फ़ौज वैसे तो काफ़ी ताकतवर मानी जाती थी, लेकिन उस सिचुएशन में वो किसी काम की नहीं थी, क्योंकि उनका मुकाबला एक ऐसे दुश्मन के साथ था जो किसी को भी नज़र नहीं आ रहा था। ये पूरा इलाका उसी बीमारी की लपेट में था। आसमान पर गहरे बादल जहाँ पर भी जाते जा रहे थे, वहाँ ज़मीन पर यह अजीब बीमारी फैल रही थी। दूर दूर तक, जहाँ अभी स्पेन, फ्रांस, इटली, ग्रीक, टर्की, मोरक्को, सीरिया और ईरान मौजूद हैं, कॉन्टिनेंट का ये सारा हिस्सा इसी बीमारी की लपेट में था। किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि इस अजीब बीमारी की असल वजह क्या है। वहाँ लोगों के पास इस बात पर यकीन करने के सिवा और कोई ऑप्शन नहीं था कि अब दुनिया के ख़त्म होने का वक्त आ चुका है। और उनका इस बात पर यकीन तब मज़ीद बढ़ गया जब बाज़ंतीनी शहंशाह खुद भी इस बीमारी का शिकार हो गया। ये बीमारी हिस्ट्री का सबसे पहला रिकॉर्डेड पैंडमिक था, जो आज प्लेग ऑफ जस्टेनियन के नाम से जाना जाता है। पूरे 2 सालों तक चलने वाली अनोखी आसमानी बीमारी ने इस पूरे कॉन्टिनेंट का निज़ाम धर्म भरम कर दिया था। यहाँ तक कि तो कुछ इलाके ऐसे भी थे जहाँ पूरे 2 सालों तक सूरज ही नहीं निकला। लेकिन किसी को इस मिस्ट्री की असल वजह मालूम ना पड़ सकी। काले बादलों का खौफनाक साया, गर्मियों के मौसम में बर्फबारी का पड़ना, फसलों, जानवर और परिंदों के साथ साथ इंसानों का भी मर जाना इस बात की निशानी थी कि यहाँ कुछ तो ऐसा ज़रूर हुआ था जो कि किसी भी सूरत में नॉर्मल नहीं था। पर अब जाकर तकरीबन 1500 साल गुजरने के बाद साल 2013 में आखिरकार साइंटिस्ट और एक्सपर्ट्स ने इस खौफनाक आसमानी बीमारी की असल वजह का सुराग लगा लिया है। करोड़ों लोगों की जान लेने वाली इस बीमारी का राज इस्तांबुल से 5000 किलोमीटर दूर ग्रीनलैंड में छुपा है।
ایکسپرٹس کی ایک چھوٹی ٹیم ایسٹرن گرین لینڈ پہنچی اور ان کا یہاں آنے کا مین مقصد پاسٹ کے کلائمیٹس پر ریسرچ کرنا تھا۔ گرین لینڈ میں ہر وقت بہت ایکسٹریم ویدر ہوتا ہے، یہاں عام حالات میں بغیر پروفیشنل اکوپمنٹ کے رہنا پاسبل ہی نہیں ہے۔ جون جولائی میں جہاں کئی کنٹریز کا ٹمپریچر 50 ڈگری سیلسیس کراس کر جاتا ہے، اسی وقت گرین لینڈ کا ٹمپریچر -18 ڈگری سیلسیس ہوتا ہے۔ گرمی کا موسم گرین لینڈ کے آس پاس بھی نہیں بھڑکتا، اسی وجہ سے یہاں کی برف کا میلٹ ہونا پاسبل ہی نہیں ہے۔ آسمان سے برسنے والی سنو فال ہوا میں موجود پارٹیکلز کو بھی اپنے ساتھ زمین پر لے آتی ہے، یعنی اگر ماحول میں ڈسٹ ہوگی تو وہ سنو فال کے ساتھ نیچے زمین پر آ جائے گی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ یہاں برف کے نیچے پچھلے 1 لاکھ سالوں کا کلائمیٹ ڈیٹا ابھی تک محفوظ ہے۔ ہر سال گرین لینڈ میں جو برف پڑتی ہے وہ لیئرز میں ایک دوسرے کے اوپر جمع ہوتی جاتی ہے۔ ایک سال کی لیئر 5 سینٹی میٹر موٹی ہوتی ہے، یعنی آج سے 1500 سال پہلے کا کلائمیٹ ڈیٹا جاننا ہو تو تقریباً 75 میٹر نیچے موجود سنو کے سیمپلز کو باہر نکال کر اس کی لیب ٹیسٹنگ کرنا ضروری ہے۔ ایکسپرٹس نے یہاں ڈرلنگ کا کام سٹارٹ کیا اور پچھلے 2000 سالوں سے پڑنے والی برف کو باہر نکال لیا گیا۔ نکالے جانے والے سنو کور کی ٹوٹل لمبائی 100 میٹر سے بھی زیادہ تھی، جس میں برف کے وہ حصے بھی شامل تھے جو پلیگ آف جسٹینین کی خوفناک بیماری کے دوران گرین لینڈ کے آسمان سے برسے تھے۔ نکالے جانے والے آئس کور پر الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی ٹیسٹ پرفارم کیا گیا تو حیرت انگیز طور پر سال 500 سے 600 کے درمیان پڑنے والی برف میں سلفر کی ایک سپائک دیکھی گئی۔ یہ سپائک اس بات کی نشانی تھی کہ جس دور میں قسطن دنیا میں 2 سالوں تک کالے بادل منڈلا رہے تھے، اس دور میں ایٹماسفیئر میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور تھی۔ سلفر ڈائی آکسائڈ ایک بہت خطرناک گیس ہوتی ہے جو کہ نہ صرف انسانوں کے لیے بلکہ جانوروں، پرندوں اور پلانٹس کے لیے بھی ہارمفل ہوتی ہے۔ اگلا ٹاسک یہ جاننا تھا کہ 6 سینچری کے دوران ایٹماسفیئر میں سلفر کیوں موجود تھا اور وہ آیا کہاں سے تھا۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ آسمان میں اتنے زیادہ سلفر پارٹیکل صرف ایک چیز سے پیدا ہو سکتے ہیں اور وہ چیز ہے والکینو۔ جی ہاں، زمین کے اندر مختلف جگہوں پر پگھلے ہوئے پتھر میگما کی صورت میں ابھر رہے ہوتے ہیں۔ ارتھ کی اوٹر لیئر اپنے پریشر سے میگما کو باہر نکلنے سے روکتی ہے، جبکہ میگما ہر وقت کوئی نہ کوئی جگہ تلاش کرتا رہتا ہے جس سے وہ باہر نکل سکے۔ میگما اور زمین کی یہ جنگ صرف تب تک چلتی رہتی ہے جب تک سمندر کا پانی میگما تک نہیں پہنچ جاتا۔ اگر سمندر کا پانی میگما تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائے تو پانی گرم ہو کر گیس بن جاتا ہے اور یہی گیس اب میگما کے ساتھ مل کر زمین پر اور زیادہ پریشر دینے لگتی ہے۔ بس پھر کسی بھی ویک پوائنٹ سے میگما لاوا کی صورت میں پھٹ کر باہر نکل آتا ہے۔ پانی اور سلفر یہ دونوں چیزیں والکینو کے ساتھ مکس نہیں ہوتی، بلکہ یہ پاورفل گیس کی صورت میں آسمان میں پھیل جاتی ہیں۔ شدید طاقتور والکینو سے نکلنے والی والکینک گیس ہزاروں میل دور تک بھی آسانی سے پھیل سکتی ہے۔ آسمان میں موجود سلفر پانی کے ڈراپلٹس کے ساتھ مل کر سلفیورک ایسڈ بن جاتا ہے، جو کسی بھی صورت میں انسان کے لیے ڈیڈلی ثابت ہو سکتا ہے۔ سلفیورک ایسڈ کے یہ بادل اتنے خطرناک ہوتے ہیں کہ یہ سورج کی روشنی کو بھی پاس نہیں ہونے دیتے۔ 1500 سال پہلے پلیگ آف جسٹینین کے کیس میں بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ یہ بات تو کنفرم ہو چکی تھی کہ یورپ میں لاکھوں لوگوں کی موت کا ذمہ دار ایک خطرناک والکینو تھا۔ ایک طرف جان لیوا سلفیورک گیس تو دوسری طرف سلفیورک ایسڈ کے بادل۔ یہ بادل برسیں گے تو جیسے تیزاب کی بارش ہوگی، اور اگر نہیں برسیں گے تو اس کے بادل انسانوں کو سورج کی روشنی کے لیے تڑپا دیں گے۔ یہ ایک ایسی سچویشن تھی جس میں انسانوں کے لیے ہر موڑ پر صرف تباہی ہی تباہی تھی۔ جس والکینو کے پھٹنے سے یہ ساری تباہی ہوئی تھی، وہ والکینو کون سا تھا یہ جاننا ابھی بھی باقی تھا۔ کئی سالوں کے بعد ایکسپرٹس اس رزلٹ تک پہنچے کہ قسطن دنیا سے 11,700 کلومیٹر دور سمندر کے اس پار ٹھیک اس جگہ پر ایل سلواڈور میں موجود ایلو پونگو لیک ہے۔ جب قسطن دنیا میں پلیگ آف جسٹینین آیا تھا، اسی دور میں اس لیک کے اندر سے ایک خطرناک والکینو پھٹا تھا، اور اس کا صاف ثبوت یہ پہاڑ ہے۔ یہ پہاڑ جو دکھنے میں تو بالکل نارمل لگ رہا ہے، لیکن یہ اصل میں والکینک ایش کا پہاڑ ہے جو اسی لیک کے اندر 1500 سال پہلے پھٹنے والے والکینو کے نتیجے میں بنا تھا۔ ناظرین، اس وقت دنیا میں کروڑوں لوگ والکینوز کے سائے تلے رہتے ہیں۔ یہ والکینوز کس وقت پھٹیں گے، اس کا جواب سائنس کے پاس نہیں ہے، یہ صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔
ہمیں صرف یہ معلوم پڑ چکا ہے کہ جو والکینوز انسانی آبادی سے ہزاروں کلومیٹر دور ہیں وہ بھی ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ دنیا بھر کے والکینولوجسٹ، کلائمیٹ ریسرچرز اور جیولوجسٹ پاس میں پھٹنے والے والکینو اور ان کے نتیجے میں ہونے والے نقصان پر ابھی تک ریسرچ کر رہے ہیں تاکہ انسانوں کو ان سلیپنگ جائنٹ سے بچایا جا سکے۔ باقی اللہ تعالیٰ کو ہی معلوم ہے کہ کب، کہاں اور کیسے کیا ہونا ہے۔ آپ سے گزارش ہے اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں۔ امید ہے آپ کو طلحہ سٹوریز کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو۔ ملتے ہیں اگلی مسٹری سے بڑی ہوئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔